يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں ان پر موت کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ شہید کی ایک خصوصیت ہے کہ موت کی جو تکلیف غیر شہید کو ہوتی ہے وہ شہید کو نہیں ہوتی. اس ضمن میں ایک روایت بھی ہمارے سامنے آتی ہے، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شہید موت کی اتنی ہی تکلیف پاتا ہے جتنی تم میں سے کسی کو چٹکی بھرنے سے ہوتی ہے. اس روایت کو معجم الاوسط میں روایت کیا گیا ہے امام طبرانی نے، حدیث نمبر 280.